गुलाबी रुत सुर्ख फूलों की उसके मनहूस वजूद से सब खौफज़दा रहते हैं। कब उसकी नुसरत किसको निकल जाए, भरोसा नहीं किसी को। ये तो मेरा ही हौसला है जो एक बेटक वाकर भी इस सब्ज़ कदम को घर में बिठा रखा है। जिस घर की दहलीज को वो सुर्ख सुहागन के सूट में अबूर करती, वो उसने बेवगी के सफ़ेद जोड़े में अबूर की। जिस जगह मसरतों के शादियाने बज रहे थे, वहाँ दुखों और आहों का मातम बिछा दिया इस बदबख्त ने। मेरे बेटे ने उसका चेहरा देखने से कबल मौत का चेहरा देख लिया। सुहाग की सेज की बजाय कब्र की आगोश में जा लेटा। आह, वो तेज़ तेज़ कहते हुए रोने लगी थी। उनकी बुलंद आवाज़ रशीदा के साथ काम समेटती रबीका के कानों में बआसानी पहुंच रही थी। रबीका तेज़ी से बर्तन उठाकर वहाँ से चली गई। उसकी नम आंखें रशीदा देख चुकी थी। मम्मा, ये तकदीर के फ़ैसले होते हैं। फिर मौत का एक दिन मुकर्रर है, उसमें किसी की बदबख्ती और खुशबख्ती का दखल नहीं होता। मुकद्दर हाथ से लिखने वाली शय नहीं है। और मम्मा, लोग कहते हैं तो कहने दे, मगर आप कहती हैं तो मुझे बेहद दुख और अफसोस होता है, क्योंकि आप एक मजहबी औरत हैं। दीन की पासदारी, अखुवत और इखलास, दरगुजर मरब्बत के फ़वाइद को जानती हैं। हमारे दीन में ऐसी तोहम परस्तियों की कतन गुंजाइश नहीं है। नहूसत, बदशुगनी, ऐसे अकीदे हमारे मज़हब में नहीं हैं। आप लोगों को यही दर्स देती हैं। उन्हें खामोश देखकर वो कुछ बाहौसला होकर मज़ीद बोला, परसों मुसरत आंटी आपसे अपनी बहू की शिकायत कर रही थी, तो आपने कहा था कि असल बेटी तो दरअसल बहू ही होती है। अपनी बेटी तो पराई हो जाती है, और वो पराई बेटी जो बहू बनकर आती है, ताहयात अपनी बेटी बनकर रहती है। फिर अगर वो कुछ दिन नखरे दिखाए, बदसलूकी करे, तो बर्दाश्त से काम लेना चाहिए। आपका सब्र और अच्छा सलूक देखकर वो खुद आपकी गर्विदा हो जाएगी। यही कहा था ना आपने? हाँ, कहा था। फिर उनके तेवर बिगड़ने लगे। घर से बाहर लोगों को आप खौफ इलाही और हुकूकुल इबाद की तलकीन करती हैं। अपनी जैसी औरतों को मशवरे देती हैं कि वो बहुओं के बुरे सलूक पर भी बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहिरा करें, और ख़ुद आप क्या कर रही हैं? साबिर, मेहनती और बेइंतहा खिदमत गुजार बहू की हर लम्हा तज़लील व तौहीन करती हैं। ये कौल और फ़िल का तज़ाद, चिराग तले अंधेरा वाली मिसाल क्यों मम्मा? आखिरकार चल गया ना उस मनहूस का जादू तुम पर भी। बस मुझे इसी दिन का खौफ था कि तुम उसके हुस्न के सहर में जबड़ कर मुझसे सवाल करोगे। उन्होंने आंखें निकालते हुए इस अंदाज से कहा कि वो उनकी सती जहनीत पर भौंचका रह गया। उसे माँ से ऐसी कड़वाहट की तवक्को न थी। मम्मा, खुदा के लिए कुछ तो ख्याल करें, वो मेरे लिए काबिल एहतराम हैं। उन्होंने उसे कोई जवाब नहीं दिया और सीधी किचन काउंटर साफ कर दी। रबीका के पास आई और दोनों हाथों से पीट डाला। बदचलन, बदकिरदार, एक बेटे को खा गई और दूसरे के साथ मुंह काला करने के ख्वाब देख रही है। लेकिन तेरी ऐसी आरज़ुओं में हरगिज़ पूरी नहीं होने दूंगी। जिस तरह मेरा बेटा तड़प तड़प कर मरा है, तुझे भी ऐसे ही सिसक सिसक कर मरना होगा। वो फूली सांस के साथ उससे कह रही थी, आंटी, आकिब मुझे भाई की तरह अजीज़ है। मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती। उनके थप्पड़ों से ज़्यादा तकलीफ़ इस इल्ज़ाम ने दी थी जो वो बोल पड़ी थी। चुप कर मनहूस, काट दूंगी ज़ुबान तेरी जो आइंदा चली। वो जिस तूफ़ानी रफ्तार से आई थी, ऐसे ही चली भी गई थी। भाभी जी, बेगम साहिबा तो बहुत जालिम हैं। बाहर तो लोग उनको बहुत आला वाली समझते हैं, बहुत तारीफ़ करते हैं। उनके दर्स की, उनके वाज की, दीन की बहुत अच्छी अच्छी बातें बताती हैं। और यहाँ घर में ऐसी कोई बात नज़र नहीं आती जो ये लोगों को बताती हैं। रशीदा अंदर आकर उससे हैरानगी से मुखातिब हुई, जो अपने आंसू जब्त करने की सही में थी। ये सब मेरे नसीब की खराबी है। उसके सपाट अंदाज ने रशीदा का मुंह बंद कर दिया था, मगर अपने जिस्म से उठती दर्द की टीसों को न रोक पाई। रात काफ़ी पुरकैफ और रोशन थी। मौसम सरमा रुखसत हो चुका था। मौसम गर्मा की आमद थी। जाती सर्दियों की मामूली सी खनकी फ़िज़ा को खुशगवारियत बख्शे हुए थी। गुलाब की रूह परवर खुशबुओं से मुअत्तर हवाएं दिलो दिमाग को ताजगी और लताफत से मसहूर कर रही थी। उमर गैलरी में खड़ा नीचे लॉन में देख रहा था। रात का पहला पहर था। वो अपनी मखसूस जगह पर मौजूद थी, जहाँ वो उसे मुसलसल कई दिनों से बैठता देख रहा था।
لان کا وہ حصہ جو ملازموں کے کوارٹر سے ملحقہ تھا، اور وہاں برگد کے درختوں کی بڑی بڑی شاخوں نے چھوٹے سے جنگل کا روپ دھار لیا تھا۔ وہ اسی جگہ روزانہ بیٹھی نظر آتی تھی، کسی گہری سوچ کی ندی میں ڈوبی ہوئی، ارد گرد سے بیگانہ۔ بہت کوشش کے باوجود وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ پاتا تھا کہ اس وقت ہر طرف اندھیرے کا راج ہوتا تھا۔ لان میں جلنے والی لائٹس کی مدھم روشنیاں اندھیرے پر غالب آنے کے لیے کافی نہ تھیں۔ وہ وہاں آیا تو شروع میں گھر سے دوری کے سبب اسے نیند نہیں آتی تھی۔ ویسے بھی نئی جگہ ایڈجسٹ ہونے میں وقت لگتا ہے۔ وہ نیند نہ آنے کے سبب گیلری میں آ کر کھڑا ہو گیا۔ تب پہلی مرتبہ اس کی نگاہ اس جانب اٹھی تھی۔ پھر دوسرے دن بھی وہ اسے وہیں بیٹھی نظر آئی۔ تیسری رات خود بخود اس کے قدم کمرے سے اٹیچ گیلری کی جانب اٹھ گئے۔ وہ وہیں بیٹھی تھی، سوچوں میں گم، دنیا و مافیا سے بے خبر۔ اب اس کا معمول بن گیا تھا، وہ گیلری میں آ کر کھڑا ہو جاتا اور اسے دیکھتا رہتا، جو شاید رات کی اس تنہا تاریکی میں تازہ ہوا اور آزاد ماحول میں کچھ وقت گزارنے آ جاتی تھی۔ وہ بہت کم وقت وہاں بیٹھتی تھی اور پھر کوارٹر کی سمت گم ہو جاتی تھی۔ عمر کی کھلنڈر اور چلبلی طبیعت کے اندر تجسس مچلنے لگتا تھا۔ وہ کون ہے جو گھر میں رہتی تھی مگر سامنے نہیں آتی تھی؟ وہ گھر کے سب افراد سے واقف تھا، فرح آنٹی، نمرہ، سمرہ آپی جو اپنے سسرال میں تھیں، یہاں کی اکلوتی ملازمہ رشیدہ۔ اس کے باوجود کوئی پراسرار وجود تھا جو اپنے ہونے کا بھرپور احساس دلاتا، کچن سے لے کر اس کے گیسٹ روم تک۔ ان دکھے وجود کی سلیقہ مندی اور نفاست اسے متجسس کر چکی تھی۔ آج اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ یقیناً وہی وجود ہے جو رات کی تاریکی میں برگد کی بوڑھی شاخوں سے اپنا دکھ، اپنے احساسات شیئر کرتا ہے۔ اس پراسرار سے پردہ اٹھا کر رہے گا۔ پہلے اس نے گیلری سے جھانک کر اس کی موجودگی کی تصدیق کی اور پھر دبے دبے قدموں سے سیڑھیاں اتر کر اس جانب چل پڑا اور اس کے قریب گیا تو معلوم ہوا وہ گھٹنوں میں چہرہ چھپائے رو رہی ہے۔ اس کی دھیمی دھیمی سسکیاں اسے ڈسٹرب کر گئیں۔ السلام علیکم۔ وہ واپس لوٹنے کی خواہش کو دبا کر آہستگی سے سلام کر بیٹھا۔ جواباً رد عمل بڑا غیر متوقع تھا۔ اس کی آواز سن کر وہ اس طرح کھڑی ہوئی گویا اسے 440 واٹ کا کرنٹ لگا تھا۔ آپ؟ خوف سے اس کی آواز بری طرح لرز رہی تھی۔ ارے آپ اتنا ڈریے مت، میں انسان ہوں، کوئی بھوت نہیں۔ میرا نام عمر جبران خان ہے، اسلام آباد سے یہاں آیا ہوں، عاقب کا دوست ہوں اور عاقب کی فیملی سے بہت اچھے ریلیشن ہیں میری فیملی کے۔ یہ تھا میرا تعارف۔ اب آپ بتائیں آپ کون ہیں؟ یہاں روز رات کو بیٹھا دیکھتا ہوں، دن میں آپ کہیں نظر نہیں آتی۔ عمر اس کی جانب دیکھتا ہوا کہہ رہا تھا۔ آسمان پر چمکتا چاند ان ساتوں میں عین برگد پر تھا اور اس کی سحر تراز چاندنی میں برگد کی گھنی شاخوں سے چھنتی روشنی میں اس کی سفید رنگت تو دلکش نقوش ایسے تھے جیسے بدلی میں چاند۔ وہ از حد گھبرائی اور بوکھلائی ہوئی تھی۔ آپ کون ہیں؟ اپنا تعارف کروائیں نا، وہ دوبارہ بولا۔ میں کوئی نہیں ہوں، وہ سخت سراسیمہ تھی۔ آپ کوئی نہیں ہیں؟ اچھا، یعنی آپ وہی ہیں جو مجھے شبہ تھا۔ وہ یکدم سنجیدگی سے گویا ہوا۔ کیا مطلب؟ اس کا دل بری طرح دھڑکا کہ شاید وہ اسے پہچان گیا ہے کہ وہ ثاقب کی بیوی ہے۔ خوف اور فکر سے اس کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ فرح بیگم کا حکم تھا وہ کسی کے سامنے نہ آئے، کسی کو معلوم نہ ہو کہ ثاقب کی بیوہ یہیں رہ رہی ہے، اور بھید کھلا بھی تو کس کے سامنے؟ عمر کے سامنے، جس کے سامنے نہ آنے کی سخت ترین ہدایت تھی۔ اسے اپنی شامت نظر آ رہی تھی۔ ان کے ہاتھوں کی مار سے زیادہ زبان کی مار ناقابل برداشت تھی۔ مجھے پہلے دن سے یہی شک تھا کہ اس گھر میں کسی نیک پری کا سایہ ہے جو عمدہ کھانے بنا کر، اعلیٰ ڈسٹنگ کر کے، نظر نہ آنے کے باوجود بھی سب کا خیال رکھ کر اپنے ہونے کا احساس دلاتی ہے۔ تو آپ ہیں وہ نیک دل پری جو سب کو اپنا گرویدہ بناتی ہیں۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھے ہوئے مسکرا کر گویا ہوا اور اس کے کچھ حواس بہتر ہوئے کہ جو وہ سمجھی تھی وہ بات نہ تھی۔ ایک نیک دل پری، آپ کا نام کیا ہے؟ مقام کہاں ہے؟ میں پری نہیں ہوں، وہ جانے کے لیے آگے بڑھی۔ پھر کون ہیں؟ وہ اس کا راستہ روک کر بولا۔ کوئی بھی نہیں، مجھے راستہ دے۔ اس کا لہجہ سخت تھا۔ اوکے، میں صبح آنٹی سے معلوم کروں گا، وہ آگے سے ہٹتا ہوا بولا۔ نہیں، میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، آپ کسی کو بھی نہیں بتائیے گا کہ آپ نے مجھے دیکھا ہے، وہ یکدم ہاتھ جوڑ کر بولی۔ کیوں؟
آپ کو دیکھنے پر کوئی دفعہ لگتی ہے؟ وہ شوق تھا۔ نہیں، آپ وعدہ کریں، آپ کسی کو نہیں بتائیں گے میرے بارے میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں آئندہ کبھی یہاں نہیں بیٹھوں گی۔ اس کی آواز میں بے بسی اور لاچاری کی ایسی خوفزدگی تھی کہ وہ وعدہ کر بیٹھا۔ وہ رات اس نے بے خوابی میں گزاری تھی۔ لرزتی کانپتی آواز کی بے بسی اور خوف اسے عجیب سے اضطراب اور بے سکونی میں مبتلا کر گئی۔